تو 80 پہ 6 13 اوور پرگتی پر ایک سفل اوور اور یہاں پہ پھر سے اپیل ہوتی ہوئی امپائر پربھاوت نہیں شاید گیند زیادہ اونچی لگی 80 پہ 6 پارلے کراؤڈ جو مقابلہ دیکھنے کے لیے آیا ہوا ہے پورا مزہ لیتا ہوا اور جی ہاں پنجاب کی ٹیم آج تھوڑی نراش ہوگی کیونکہ بیٹنگ میں بھی جو بیٹنگ ان کا کرم ہے لڑکھڑاتا ہوا اگر آپ ٹاپ سکورر دیکھیں ابھی تک ہنس جنہوں نے 16 رن بنائے اور کافی کھلاڑی ڈبل فگرز میں آئے پر اس کو کنورٹ نہیں کر پائے ایک بڑے سکور میں تو مشکلیں بڑھتی ہوئی پنجاب ٹیم کے لیے آج ایک بہت ہی زبردست پکڑ بنا کے رکھی ہے ممبئی ہیروز نے اور اب گیند بازی میں بھی راجہ بھروانی اپنے 4 اوور ڈال چکے ہیں 16 رن خرچے ہیں 3 سفلتائیں ان کے نام 2 وکٹ ملی ہیں رتیش دیشمکھ کو 3 اوور میں اور 15 رن خرچے ہیں تو رتیش اور راجہ بھروانی بہت اچھا کارے کرتے ہوئے اور اب گیند بازی میں ایک اور پریورتن وکل بہت ہے رتیش کے پاس ان کا پریوگ کرتے ہوئے اچھال ملتی ہوئی سپنر سپنر اتنا باؤنس کراتا ہوا اور ایک دم بیٹسمن کے پاس گئے شبیر آلوالیا اور دیکھئے یہ ہے پیار یہ ہے محبت سی سی ایل کا جادو سر چڑھ کر بولتا ہوا یہ دیکھئے آلوالیا جی نے بال تھوڑی پٹکی اور it could have been dangerous but دیکھئے کس طرح آکے جیسچر آکے گلے ملے اور یہ اس کو کہتے ہیں کرکٹ کرکٹ کمپیٹیشن ہی نہیں کرکٹ پیار ہے کرکٹ محبت ہے کرکٹ سی سی ایل ہے تھوڑا جو ایکشن ہے شبیر کا ایسا لگتا ہے کہ بار بیٹسمن کو اتنی تیز گیند آئے گی نہیں پر گیند سکڈ کرتی ہے اور جو کندھا ہے اس کا بہت بڑیا استعمال کرتے ہیں اب یہ سی سی ایل سپر فین کے لیے ایک پریشن ہے کہ یہ کپتان کون ہے پنجاب